تو ابراہیم آدم رحمت اللہ علیہ بلق کا بادشاہ ہے، رات میں تہجد کے لیے اٹھا، تہجد کے لیے اٹھا تو چھت پہ کسی گھوڑ سوار کے دوڑنے کی آواز آ رہی ہے، بڑے حیران ہوئے کہ محل کی چھت کے اوپر یہ گھوڑ سوار کہاں سے دوڑ رہا ہے، نیچے آواز لگا بھائی کون ہے، تو اوپر سے شخص نے کہا کہ میں ایک مسافر ہوں، میرا اونٹ گم ہو گیا ہے تو میں اونٹ تلاش کر رہا ہوں، اس نے کہا اونٹ، اونٹ کا محل کی چھت پہ کیا کام ہے، محل کی چھت پہ اونٹ ملے گا تجھے، جنگل میں جا کے تلاش کرو، یہاں محل کی چھت پہ اونٹ کا کیا کام، یہ بات گئی تو اس شخص نے آگے سے جواب دیا کہ اگر یہ بے وقوفی کی بات ہے کہ محل کی چھت کے اوپر اونٹ کو تلاش کرنا حماقت ہے تو محل کے گدوں پہ بیٹھ کے خدا کو تلاش کرنا بھی تو بے وقوفی ہے، یہ بادشاہ کو ٹھوکر مار کے بادشاہوں کے بادشاہ کو ہو جا، یہ ہے عقل مندی کا فیصلہ۔ وہ جبرائیل امین تھے، اصل میں جبرائیل فرشتہ تھا جو چھت کے اوپر تھا، اس نے یہ خبر دی کہ یہ بادشاہ لے کے تو کہتا ہے کہ بادشاہوں کا بادشاہ مل جائے، یہ بادشاہ کو اس پر قربان کر، پھر تو یہ بادشاہوں کا بادشاہ ملے گا، بس اسی وقت بادشاہ کو چھوڑا اور جنگلوں کے اندر نکل گئے اور 30 سال تک ایسی عبادت کی، ایسی اطاعت کی، ایسی خدا کے اوپر اپنے آپ کو قربان کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے وقت کے ولیوں کا سردار بنا دیا۔ پھر عالم یہ ہوا کہ ایک مرتبہ شیر دیکھا جنگل میں تو خوف زدہ ہو گئے کہ شیر آ گیا، جیسے خوف زدہ ہوئے تو ہاتھ میں غیبی سے آواز آئی، ابراہیم آدم دوستیاں ہم سے کرتے ہو اور ہماری معمولی مخلوق سے ڈرتے ہو، یہ شیر کے دبدے میں ہم نے عطا کیے ہیں، اس کے پنجے میں طاقت ہم نے رکھی ہے، اس کی آنکھوں میں روب ہم نے رکھا ہے، اس کے چال کے اندر جو وقار ہم نے پیدا کیا ہے، یہ تو ہماری ادنا مخلوق ہے اور ہے تو ہمارا دوست اور ڈرتا ہماری چھوٹی سی مخلوق سے، یہ بات کہی تو انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا اور شیر جو دم ہلاتا ہوا آپ کے پاس آئے اور آپ کے پیر چاٹنے لگا، اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہاتھ میں غیبی سے آواز آئی، ابراہیم تجھے کیا پتا، جب سے تو ہمارا دوست بنا ہے 50,000 فرشتے تیرے ساتھ چلتے ہیں اور تیری حفاظت کرتے ہیں، ایک شیر نہیں سینکڑوں شیر بھی آ جائے ابراہیم آدم تیرا اقبال بے کا نہیں کر سکتے، کیونکہ تو ہمارا دوست ہے۔ آج معمولی سے پولیس والے کا کوئی دوست بن جائے اس کے ناز نخرے سہے نہیں جاتے، اور یہاں بادشاہوں کا بادشاہ کہتا تو میرا دوست ہے، یہ شیر تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ تو پھر وہ مقام اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم آدم کو عطا کیا، لیکن بات ہوئی جو جبرائیل امین نے کہی کہ تو اس محل کے گدوں پہ بیٹھ کے تو تلاش کس کو کر رہا ہے، ہاں بادشاہوں کے بادشاہوں کو تلاش کرنا، تو یہ بادشاہ کو ٹھوکر مار، پھر تو یہ ہم دیکھو کیا نوازتے۔ پھر کیسا نوازا، اللہ اکبر، ایک مرتبہ تہجد کے لیے اٹھے تو دیکھا کہ روشنی، پیچھے روشنی محسوس کی، مڑ کے دیکھا تو ایک شخص ہے، فرشتہ ہے، وہ رجسٹر پہ کچھ لکھ رہا ہے۔ کہا کہ کیا لکھتے ہو؟ کہا کہ میں اللہ کا فرشتہ ہوں اور ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ ابراہیم آدم نے کہا کہ اے اللہ کے بندے، میں بھی اللہ سے محبت کرتا ہوں، اللہ کی محبت میں میں نے سب کچھ قربان کر دیا ہے، اللہ کی محبت میں نرم گدے چھوڑ کر اور تہجدوں کے اندر کھڑا ہوں اور خدا کو پکارتا ہوں، میں بھی اللہ سے محبت کرتا ہوں، کیا اس فہرست کے اندر میرا نام بھی ہے؟ اس نے دیکھا کہا کہ نہیں، تمہارا نام نہیں ہے، اور فرشتہ غائب ہو گیا۔ دوسرے دن پھر تہجد میں اٹھے، پھر روشنی محسوس کی، دیکھا فرشتہ کھڑا ہے، لکھ رہا ہے جس پہ کہ کیا لکھتے ہو؟ کہا کہ آج ان لوگوں کا نام لکھ رہا ہوں کہ جن سے اللہ محبت کرتے ہیں۔ تو ابراہیم آدم نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ اللہ سے محبت کرنے والوں میں میرا نام نہیں آیا، اور اللہ ان سے محبت کرے تو اور اونچا مقام ہے، یہ مجھے محبوبیت کا مقام کہاں ملے گا؟ بجھے دل کے ساتھ پوچھا کہ یار آج میرا نام ہے اس لسٹ میں کہ جن سے اللہ محبت کرتے ہیں؟ تو فرشتے نے کہا پہلا نام ہی تیرا ہے کہ تو اللہ کا محبوب ہے، اللہ تم سے محبت کرتے ہیں، اللہ نے اپنے محبوبوں میں پہلے نمبر پہ نام ابراہیم آدم کے رکھا ہوگا۔ تو اللہ نے پھر ان کو وہ مقام عطا فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرنے لگے، اور اللہ جس سے محبت کرتے ہیں بس پھر تو بیڑا ہی پار ہے۔ اسے داتا گنج بخش صاحب رحمتہ اللہ علیہ کشف المحجوب میں لکھتے ہیں کہ اللہ جنہیں اپنا محبوب بنا لے ان کے مقام کا تو عالم کیا ہے، تو پھر ان کو کسی بات کا غم نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سارے غم خود ادا پورے کر دیتے ہیں۔
ان کو دنیا کے راحتیں بھی دے دیتے ہیں، ان کو مصیبتوں سے نجات بھی دے دیتے ہیں، ان کو دنیا کی کفالتیں بھی کرتے ہیں، اور آخرت میں اس کا آخرت میں نجات بھی اس کی کریں گے، کیونکہ اللہ ان سے محبت کرتے ہیں، باپ بیٹے سے محبت کرتا ہے، ماں اولاد سے محبت کرتی ہے، اس محبت کی وجہ سے اس کے ہر کھانے پینے کی فکر کرتی ہے، اس کے سونے جاگنے کی فکر کرتی ہے، یہاں تک کہ جیسے روتا ہے اور زبان سے بول نہیں سکتا، اس رونے کی زبان کو سمجھ کر اس کی ضرورتیں پوری کرتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندیوں کو اپنا محبوب بنا دیتے ہیں تو پھر تو اس کے کیا ہی کہنے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کی ساری ضرورتیں خود پوری کرتے ہیں۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل